السلام علیکم. یہ بارش کے بعد پیدا ہونے والے پتنگے ہیں جو ہم نے ان کو بطور خوراک ڈالے ہیں. یہ دیکھ رہے ہیں اس بچھو کو دیکھیں, یہ اس کے منہ میں بھی ہے, یہ کھا رہا ہے اسے, ان پتنگوں کو. ٹھیک ہے, یہ پتنگے اس کے منہ میں ہے, یہ کھا رہا ہے, یہ ٹٹی پھر رہی ہے. میں آپ کو اور دکھاؤں, یہ دیکھیں, یہ ادھر دیکھیں, یہ اس کے منہ میں بھی ہے اور ہاتھ میں بھی. اس کے منہ اور ہاتھ میں پتنگے ہیں, یہ دیکھیں, دیکھ رہے ہیں. یہ اس بچھو کے ہاتھ میں بھی ہے اور منہ میں بھی پتنگے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بارش کے بعد جو نکلتے ہیں وہ ہم نے کافی سارے پکڑ کے اس میں ڈالے ہیں اور یہ ان کی خوراک بن رہی ہے, یہ اس کو کھا رہے ہیں. یہ دیکھیں, یہ انڈین ڈیتھ اسٹاکر, بہت بڑا بچھو ہے. یہ دیکھ رہے ہیں, یہ ان کے دو دو تین تین اس کے منہ میں ہیں, ایک ہاتھ میں ہے, یہ باقی کو بھی پکڑے گا, یہ کھا جائیں گے. ہمیں یہ تھا یہ کل تک کھا جائیں گے. یہ 300 کی تعداد میں بچھو ہیں. یہ ان کے لیے شیشے کا ایک وہ بنایا ہے, کافی سارے ہیں. صبح یہ جو ان کے پر گرے ہوئے ہیں یہ نکال لیں گے تو پھر آپ کو واضح نظر آئیں گے. یہ دیکھیں ادھر بھی بچھو ہیں, یہ پوری تعداد اس کی 300 ہے, 300 عدد بچھو. یہ دیکھیں نیچے بھی چھپے ہیں چھوٹے بڑے. ادھر دیکھیں یہ سارے اس کے نیچے بھی, اس پتھر کے نیچے بھی بچھو ہیں, اوپر بھی بچھو ہیں. یہ دیکھیں اس نے پکڑا ہوا ہے اور وہ تڑپ رہی ہے, دیکھ رہے ہیں, یہ اس کے منہ میں ہے ڈیتھ اسٹاکر کے, اور وہ پتنگا تڑپ رہا ہے. ڈیتھ اسٹاکر یہ اس طرف سے بناتے ہیں اسے. یہ اس کے منہ میں ہے, میں اسے چھیڑتا ہوں تھوڑا سا. دیکھ رہے ہیں کدھر ہے یہ, اب واضح نظر آ رہے ہیں, بہت کلوز ویو لے رہا ہوں. یہ دیکھیں اس کو, یہ ڈیتھ اسٹاکر کو اس طرح دیکھیں, یہ بہت بڑا ہے اور بہت غصیلا ڈیتھ اسٹاکر ہے. یہ دیکھیں بہت غصے والا ہے, یہ بھی کھا رہا ہے. اس کے ایک ہاتھ میں ہاتھ خالی ہے اس کے,